नाज़रीन, KMN में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ साबिर अयूब और हस्ब रिवायत हम आपके सामने कुछ समाजी मामलात और कुछ लोगों के भलाई के मामलात सामने ला रहे हैं। लेकिन आज एक वो मुद्दा आपके सामने ला रहे हैं जो समाज के एक खास तबके से वाबस्ता एक मामला है। वो है यहाँ की ज़री ज़मीन का बदलता हुआ रुख। यहाँ की ज़री ज़मीन जो खुदाई से बिल्कुल तबाही के दाने पे खड़ी है। यहाँ से न सिर्फ इन खेतों से, इस ज़री और ज़रखेज़ ज़मीन से रेत निकाली जाती है, बल्कि यहाँ से मिट्टी की खुदाई करके इसे वैरान किया जाता है। हालांकि अगर किसी भी जगह आपको कोई भी मिट्टी या रेत निकालनी होगी, इसके लिए बाज़ाब्ता 14 डिपार्टमेंटों का परमिशन होना चाहिए। लेकिन किसी भी डिपार्टमेंट का परमिशन न होने के बजाय ये ज़िला इंतज़ामिया के नाक के तले इस ज़मीन को वैरान किया जाता है। इसमें बड़े बड़े खड्डे बनाए जाते हैं, जिसमें ये एहतिमाल है कि इसमें कभी भी कोई बड़ा हादसा रोनमा हो सकता है। हालांकि गुज़श्ता साल यहाँ शेर पथरी के एक इलाके में एक 6 साल बच्चा इस गड्ढे में गिरकर लुक़्मे अजल बन गया था। आज हमारी टीम ने शेर पथरी इलाका का दौरा किया, जहां से बार बार हमें ये शिकायत मौसूल हो रही थी कि शेर पथरी का ज़री ज़मीन जो है, जो बड़ा ज़रखेज़ था, इसको पूरी तरह से यहाँ के सैंड माफिया, जो रेत माफिया है, इन्होंने तबाह कर दिया है। हालांकि ये हमारे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से 4 या 5 किलोमीटर की दूरी पर है, लेकिन सुनने में आया है कि यहाँ ये सैंड माफिया जो है रात को यहाँ से रेत निकालकर इन्हें सोने के दाम बेच रहे हैं। हालांकि अगर हम देखें तो इसमें बाज़ाब्ता अदालत उज़्मा की एक कैटेगोरिकल डायरेक्शन है कि अगर आपको अपनी ज़री ज़मीन से भी 4 इंच ज़मीन उठानी होगी तो इसके लिए बाज़ाब्ता कम से कम 14 डिपार्टमेंट्स का परमिशन होना चाहिए। ये ज़मीन ही तबाह नहीं करते हैं, बल्कि इसमें ये भी बार बार एहतिमाल है कि इससे जानी नुकसान का भी अंदेशा है। आप देख सकते हैं कि ज़मीन का रुख कितना बदल गया है। ये ज़मीन जो है शायद 1000 साल तक ये अपनी शक्ल इख्तियार नहीं कर सकती है। आखिर इसमें कसूरवार किसको ठहराए? यहाँ के लैंड माफिया को, यहाँ के इंतज़ामिया को, यहाँ के लोगों को? ये एक वो सवाल है जिस पर बार बार उंगली उठती है। लेकिन देखते हैं हमारे इस रिपोर्ट के बाद यहाँ की इंतज़ामिया क्या अपनी नींद से होशियार होगी और इस सैंड माफिया पे कदगन लगा सकती है या नहीं।
علاقہ واکورہ کا دورہ کر کے ہم نے دیکھا کہ کئی جگہوں پر سینڈ مافیا نے زمین کی کھدائی کر کے اس کو بالکل تباہی کے دانے پر کھڑا کر دیا ہے. یہاں کی جو ایگریکلچر لینڈ ہے وہ ایک نئی داستان پیش کر رہی ہے. تو راستے میں ہم نے سمجھا کہ ہم تحصیلدار واکورہ کے آفس چلیں، جہاں ہم نے پایا کہ تحصیلدار واکورہ عبدالمجید ڈار صاحب اپنی کرسی پہ برجمان ہیں. تو ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا آپ نے اس حوالے سے آج تک کوئی کارروائی کی ہے، اور اگر کی ہے تو ہمیں اس کی ہمارے ساتھ ذکر کیجیے. ہاں جی، یہ صحیح ہے کہ میں تقریباً گزشتہ 3 مہینے سے یہاں ہوں. میں آپ کو بتاؤں گا کہ جب میں یہاں آیا، میں نے جوائن کیا، مجھے 2-3 دن بعد ہی پتہ لگ گیا کہ یہاں کچھ اس طرف کچھ ایک زمین ہے. یہاں کے بینگ لوکل مجھے اس جگہ کا پتہ نام بھی ہے. ہمارا اس کا کھیت کا نام ہے کھبل شراٹ نامی یہ جگہ ہے. وہاں ایک زمین ہو تقریباً 30 کنال تک وہ زمین ہے، جو فلڈ چینل وہ بانڈ بنایا گیا اس کے لیفٹ سائڈ میں. اگر ہم تلملا کی طرف جائیں، ڈب سے لے کر تلملا کی طرف جائیں تو لیفٹ سائڈ میں پڑتا ہے. میں نے دیکھا وہاں کھدائیاں بہت ساری زمین، لیکن وہ زمین میں آپ کو بتاؤں وہ ایگریکلچر زمین، اس میں پہلے یہاں کے لوگ مکی کی پیداوار کرتے تھے، لیکن اس میں بہت اچھی مکی نہیں بنتی تھی، یہ صحیح ہے. لیکن جب میں نے لائر تقریباً 2 فٹ کے نیچے اس کی ریت آتی تھی، میں نے دیکھا یہاں اس کا تقریباً وہ پوری زمین اس کا نکالا گیا تھا. تو اس کے بعد ہم نے بلایا، دیکھا کہ کس کس کی زمین ہے، ان سب کو بلایا. تو ان سب نے بولا کہ ابھی ہم اس کی واپس کر رہے ہیں، وہ فلنگ جو ہم نے کھڑے وڑے بنائے اس کے ریت نکال کے. تو میں نے دیکھا انہوں نے بہت ساروں نے کیا تھا. اس کے بعد کچھ زمین ابھی رہ گئی ہے، وہ ہمارے پاس آ گئے تھے پرمیشن کے لیے. میں نے بولا اس کا بھی کیونکہ اس غارب میں آپ کوئی دوسرا غلط چیز مت کرو گے. میں نے بھی ان کو بولا کہ آپ ڈپٹی کمشنر کے پاس جائیے، ہی از اتھارٹی کنورشن کا، باقی چیز کا وہی اتھارٹی ہے، یا اگر ان کو لگے تو وہ آگے گورنمنٹ کو بھیجیں. تو جب سے میں یہاں آیا ہوں تب سے کوئی نہیں ہو رہا ہے. حالانکہ مجھے ابھی آپ ہی کی وساطت سے پتہ لگ گیا، ابھی بھی کوئی ٹرک وہاں کھڑی تھی. تو میں نے آپ کے یہاں پہنچنے کے ساتھ ہی نائب تحصیلدار کو فوراً وہ ابھی رپورٹ کرے گا. میں نے بولا اگر کوئی، کیونکہ اس سلسلے میں نے لوکل ہمیں اپنے پولیس کے کنسرن جو میرے کاؤنٹر پارٹ یہاں ڈویژن آفیسر شادی پورہ ہے، اس کے ساتھ بھی 2-3 میٹنگیں کی. ہم اکٹھے بھی گئے ادھر، اور ہم نے بلکہ ایک پولیس والے کے خلاف بھی کیس بنائے، کیونکہ اس کے وہ اپنے باپ کی ان کا کچھ زمین ہے اپنا، تو اس کے خلاف بھی ایک کیس بنایا. تو کچھ دن پہلے ہم نے تقریباً 8 گھرانوں کے خلاف ایک کیس بنایا، وہ ان سے لکھ کے لیا کہ ہم نہیں کریں گے. اگر انہوں نے اس پر ایکٹ کر دیا، انہوں نے اس پر کارروائی کی، تو ہم سمجھیں گے کہ یہ ان لینڈ مافیا اور ان میں کچھ معنی خیز تو نہیں ہے. لیکن اگر اس پر وہ پورا نہیں اتر گئے، یہ زمین کی جو اس وقت کہانی ہے یہ وہی رہی یا اور تباہ ہو گئی جائے گی، تو اس میں کہیں نہ کہیں دال میں کچھ کالا ہے. کیمرہ مین میر شوکت کے ساتھ واکورہ کی اس تباہ شدہ زمین سے کیمن کے لیے میں صابر ہوئی.